हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है। ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फ़ौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेकर 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है। और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 030047255752। और आप देखें ये वीडियो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। लो जी, खुशबू लगा के तुहाडे नाल गल करने आ। ਇਹ भी परफ्यूम भी एंड ते पहुंच गया जी। आहा हा हा, किनू किनू खुशबू आई है ज़रा दसो। जी सर, खुशबू लगा के बात करते हैं। बड़ी अहम बात है आज। आपको पता है ना आज कौन सी तारीख है? आज जुमेरात है, और आज ये तारीख 5 दिसंबर। ठीक है सर जी, 5 दिसंबर। दिसंबर का भी पहला वीक समझो ख़त्म, और सर्दी माकावा, सर्दी निश्ता, सर्दी निश्ता। सर जी ये क्या बात है? कोई ख़ास गल है? सर्दी कोई नहीं आ रही, देख लो। तो मौसम बहुत तेज़ी से जो है ना वो वही गर्मी गर्मी लग रही, मुझे तो ख़ास सर्दी नहीं लग रही। ठीक। तो सर जी बातें सियासी करते हैं। सबसे पहले तो आज गवर्नर जो केपी के है, जिसकी ख्वाहिश है कि गवर्नर राज लग जाए, तो साढ़े भाईजान और मरियम दे चचा जड़ा ना वो नहीं मान रहे, उसने आज आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई है। इस आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में 16 जमातें हिस्सा ले रही हैं, 16, लेकिन एक नहीं ले रही। तुहानू पता है ना केड़ी जमात नहीं ले रही? बस वही फितना पार्टी जिसको आप कहते हैं, जिसको कल्ट हम अंग्रेज़ी में कहते हैं और उर्दू में फितना पार्टी कहते हैं, वो नहीं ले रही। कहते जी हमने नहीं जाना, गवर्नर बुला ही नहीं सकता। भाई क्यों नहीं गवर्नर बुला सकता? वो गवर्नर बन सकते तो बुला नहीं सकता? कहते नहीं जी वज़ीर आला बुला सकते, तो वज़ीर आला बुलाए, उन्होंने किने मना किया? कल वो बुला ले, लेकिन इस फितने ने नहीं किया। एक पीपल्स पार्टी की रहनुमा है शेरी रहमान। शेरी रहमान ने कहा है कि जो पीटीआई की सियासत है ना, वो मुसलसल अदम इस्तेकाम और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाली है। ये उन्होंने कहा है जनाब अली। देखें कितनी बुरी बात है, क्या तासुर जा रहा है पीपल्स पार्टी और बाकी जो पार्टी इनके बारे में कह रही हैं कि ये वो वाहिद पार्टी है जो मुल्क को नुकसान पहुंचाने के ऊपर दरपे है। अच्छा जी, ये बात ये तो सबको पता है। और इन्होंने ना आम तरीके से सीधा नहीं होना, एक इंतहाई ख़तरनाक ये काम कर रहे हैं। फिर ये कहते हैं कि बूटा गाला कटता है, और फिर ये कहते हैं कि जनाब हमारे ऊपर ये सख्ती क्यों है, और ये वो बजाय सुलह की तरफ आने के ये हमेशा धौंस धांधली और गुंडागर्दी की तरफ आते हैं। अब इन्होंने मुहिम को और वसी कर दिया है कि फ़ौजी जो चीज़ें बनाते हैं ना, फ़ौज जो हमारी चीज़ें बनाती है, बहुत सारी चीज़ें फ़ौज बनाती है, आपको पता ही है। उसमें सारे ये बच्चों के सिरेलिक्स है, सीमेंट है, अस्करी बैंक है, उसमें ये DH है, CM हस्पताल है, CMH वगैरह। कहते हैं उन्हें सारा का बाईकाट करो।
اور تم انڈیا سے آئے ہو، منحوس ہو، انڈیا سے آئے ہو، کہتا ہے ہم نے جی فوج کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے۔ بیٹا کرو پھر مقابلہ۔ فوج نے بھی رات کو ایک اجلاس بلا لیا، آپ کو پتہ ہے، اجلاس بلایا اور انہوں نے کہا جی کہ ان کو آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹیں گے، انہوں نے کسی دن کوئی رعایت نہیں کرنی۔ اب یہ پورے اس کا میڈیا جو سوشل میڈیا ہے پی ٹی آئی کا، جو کہہ رہے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں جی کہ سارا یہ ورک ہی اسی حوالے سے کر رہے ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ بھرپور مہم چل رہی ہے کہ ہر فوج کے ہر کام کا بائیکاٹ کرو۔ تو میں نے کہا پھر گھر کا بھی بائیکاٹ کرو، کیونکہ تمہارے گھر میں ہی باپ بھی فوجی ہو سکتا ہے، بیٹا بھی ہو سکتا ہے، بھائی بھی ہو سکتا ہے۔ کس کس چیز کا بائیکاٹ کرو گے؟ کتنی انتہا پسندی کی طرف یہ جا رہے ہیں، یہ خود انتہا پسندی کی طرف جا رہے ہیں۔ اور یار آپ بھی جو پی ٹی آئی کی حمایت کرتے ہو نا، ذرا سمجھ لو۔ میں نے بتایا کل پرسوں مجھے کسی نے ویڈیو بھیجی کہ جناب لیبیا کے وہ حالات بتا رہا تھا کہ لیبیا بڑا شاندار ترقی کر رہا تھا، خوبصورت چمکتی ہوئی سڑکیں تھیں، لوگوں کو گھر مل رہے تھے، روزگار مل رہے تھے، سارا کچھ۔ اچانک لیبیا کے کرنل قذافی کے خلاف جناب وہ لوگ شروع ہو گئے اٹھنا، سوشل میڈیا پہ باتیں کرنے لگ گئے اور ادھر ادھر، اور یہ غدار ہے اور فلانا یہ وہ۔ اس کے بعد آج لیبیا، وہی لیبیا جو ترقی کر رہا تھا، آج کھنڈرات بنا ہوا ہے، کھنڈرات۔ ان کو سبق بھی یہ نہیں سیکھ سکتے؟ وہی عراق جو ترقی کرتے ہوئے صدام حسین کہاں تک لے گیا تھا، بغیر کسی وجہ سے دشمنوں کی سازش۔ ہمارے دشمن کون ہے جی؟ دشمنوں کی سازش سے وہ ملیہ میٹ ہو گیا ہے۔ افغانستان کو بھی انہوں نے ملیہ میٹ کیا، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے۔ ان کو شرم آنی چاہیے جو یہ لوگ جو ہے وہ فوجی چیزوں کا، فوجی کھاد کا اور فوجی چیزوں کا بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، یہ چینل بند ہونے چاہیے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ جو فوج کے خلاف زہر پھیلا رہے ہیں، نفرت پھیلا رہے ہیں، ان کی اس جگہ، جہاں پہ کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ کیا آپ اس چیز سے متفق ہیں؟ جو فوج کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں مسلسل اور اس کو ٹرینڈ بنا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گولی بھی فوج نے چلائی تھی، حالانکہ ان کے اپنے جو نام وہ دے رہے ہیں کہ جی اے بھی شہید ہو گیا، اے بھی، وہ خود اٹھ کے آ رہے ہیں۔ ایک وہ کنٹینر والا بھی آ گیا، دوسرے دو بھی آ گئے کہ جناب اسی تو مرے ہی نہیں، ساڑھے نا کی میں بچے شامل ہو گئے۔ ان کو شرم آنی چاہیے۔ بہت یہ آگے جو ہے نا وہ بڑھ گئے ہیں، یہ بہت آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو ان کو ملک کو نقصان پہنچانے والی ساری چیزوں کا ان کو نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگلی خبر جی، بڑی اچھی خوشخبری، روس اور پاکستان کے درمیان ٹرین کی سروس شروع ہو رہی ہے، مال گاڑی ٹرین کی۔ اور ٹرین یہ جناب ادھر سے جائے گی افغانستان سے جائے گی آذربائیجان، اور آذربائیجان سے جائے گی روس۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، تجارتیں بڑھ رہی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے اس وقت ہمارے روس کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، چائنا کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، سعودیہ کے ساتھ تو آپ دیکھ رہے ہیں، اور جو ہے ان کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، امریکہ کے ساتھ۔ پاکستان کی اس وقت کسی کے ساتھ دشمنی نہیں، پاکستان تو انڈیا کے ساتھ بھی دوستی چاہتا ہے، اور خاص طور پہ جب مسلم لیگ نون کی حکومت ہوتی ہے وہ کہتے ہیں آئیں جی دوستی کا ہاتھ بڑھائیں۔ کہتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے دوستی بس چلی تھی، واجپائی ادھر آیا تھا، سارا نواز شریف کے دور میں شاندار دور تھا، یقین کرو نواز شریف کا نا شاندار دور تھا بالکل۔ اچھا جی، اس کے علاوہ چیمپئن ٹرافی کے لیے آج محسن نقوی صاحب ادھر گئے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں محسن نقوی صاحب کے پاس ایک عہدہ ہونا چاہیے، یا وہ وزیر داخلہ رہیں یا وہ کھیلوں کے اوپر توجہ دیں۔ میرے خیال ہے کھیلوں کے اوپر وہ توجہ دیں۔ آپ جی عجیب معاہدہ ہو رہا ہے، پتہ ہے چیمپئن ٹرافی پاکستان میں ہونی تھی، انڈیا نے کہا جی میں نہیں آتا۔ سارے ادھر سے ٹیمیں ہو گئی ہیں، ساؤتھ افریقہ، زمبابوے، نیوزی لینڈ، ادھر سے سارے ہو گئے۔ انڈیا نے اپنی دشمنی میں کہا ہے کہ میں نہیں آنا، میں نے نہیں آنا۔ ٹھیک ہے، تو اب معاہدہ کیا ہو رہا ہے؟ کھیلنے کا معاہدہ نہیں ہو رہا، نہ کھیلنے کا معاہدہ ہو رہا ہے کہ 3 سال تک آپ پاکستان نہیں آئیں گے اور 3 سال تک پاکستان انڈیا نہیں جائے گا۔
اور ہم دبئی میں کھیلیں گے. یہ معاہدہ ہو رہا ہے، نہ کھیلنے کا معاہدہ ہو رہا ہے. بڑے افسوس کی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے، یقین کرو بہت ہی افسوس کی بات ہے. یہ معاہدہ ہے، اس طرح معاہدے ہوتے ہیں. اور جو آئی سی سی ہے نا، انٹرنیشنل کرکٹ کلب، اس کو چاہیے کہ وہ انڈیا کو بین کرے. کیوں؟ وہ فتنہ پھیلانا چاہتا ہے، وہ بھی فتنہ عمران خان کی طرح فتنہ پھیلانا چاہتا ہے نا. اور دوستو، عمران خان کا ایک ہی حل ہے، آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹو اور ان کے اوپر پابندی لگاؤ اور گورنر راج لگاؤ. یہ باز نہیں آئیں گے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے.